کہتے ہیں کہ میرے سر میں بہت سخت درد رہتا ہے، حالانکہ میں 14 سال کا لڑکا ہوں، اور اسی کی وجہ سے میری فجر کی نماز بھی دیر سے ہوتی ہے، میں بہت چیزیں بھول جاتا ہوں۔ اس کے پیٹ میں تکلیف ہے، یہ اب زعفران ہو تو میں اس کو بتا دوں کہ اتنا زعفران پانی میں ڈال کے، ویسے یہ کالی مرچیں لے 5، اس کو ایک اس میں یعنی یہ ٹشو میں رکھ کے اس کو صرف ایک چوٹ مارنی ہے، اللہ اکبر کر کے توڑنا ہے اس کو، اب اس کے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ وہ پانی سے پھانک کے سونے سے پہلے، پھر ایک بڑا چمچ زیتون کے تیل کا سورہ والتین والزیتون پڑھ کے وہ پی لے، انشاءاللہ العزیز اس کے سر میں درد ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔